السلام علیکم احباب، مسرت عباس نادر عالوی ایک دفعہ پھر ایک نئی نظم کے ساتھ حاضر خدمت ہوں۔ یہ نظم ہے اختر ملک صاحب کی، جن کا تعلق چکوال سے ہے، اور نظم کا عنوان ہے کبھی عشق ہو تو پتہ چلے۔ کبھی عشق ہو تو پتہ چلے، یہ جو لوگ سے ہیں چھپے ہوئے بس دوستاں، تو یہ کون ہے؟ یہ جو روگ سے ہیں پڑے ہوئے اسے جسم و جان، تو یہ کس لیے؟ یہ جو کان ہیں میرے آہٹوں پہ لگے ہوئے، تو یہ کیوں بھلا؟ یہ جو ہونٹ ہیں صف دوستاں سلے ہوئے، تو یہ کس لیے؟ یہ جو اس طرح رچا ہوا ہے وجود میں، تو یہ کیوں بھلا؟ یہ جو سنسار کوئی آ گرا ہے جمود میں، تو یہ کس لیے؟ یہ جو دل میں درد چھڑا ہوا ہے لطیف سا، تو یہ کب سے ہے؟ یہ جو پتلیوں میں ہے عکس کوئی خفیف سا، سو یہ کب سے ہے؟ یہ جو آنکھ میں کوئی برف سی ہے جمی ہوئی، تو یہ کس لیے؟ یہ جو دوستوں میں نئی نئی سی کمی ہوئی، تو یہ کیوں بھلا؟ یہ جو لوگ پیچھے پڑے ہوئے ہیں فضول میں، انہیں کیا پتا، انہیں کیا خبر؟ کسی راہ کے کسی موڑ کے جو انہیں ذرا، کبھی عشق ہو تو پتہ چلے، کبھی عشق ہو تو پتہ چلے۔